बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। माह रबीउल आखिर यानी रबीउल शानी का महीना, जिसे आम तौर पर हम सुन्नी मुसलमान 11वीं शरीफ का महीना कहते हैं, बस अब कुछ ही दिनों में दोस्तों 11वीं शरीफ का दिन भी आने वाला है। इंशाअल्लाह दोस्तों, इस साल हिंदुस्तान में 15 अक्टूबर 2024 मंगल के दिन गौसे पाक की 11वीं शरीफ कराई जाएगी। इस दिन दुनिया भर के सुन्नी मुसलमान अपने घरों में 11वीं शरीफ की फातिहा करवाते हैं, नियाज़ करवाते हैं और मिलजुल कर खुशियों के साथ 11वीं शरीफ मनाते हैं। दोस्तों, सुन्नी मुसलमान में शायद ही कोई घर ऐसा होगा जहां 11वीं शरीफ की फातिहा ना होती हो। भले ही वो साल के 11 महीनों में कुछ ना करते हों, लेकिन वो 11वीं शरीफ की फातिहा करवाते ज़रूर हैं। और दोस्तों, बहुत से लोग ऐसे भी हैं जिनको 11वीं शरीफ की फातिहा का तरीक़ा नहीं मालूम है, जिसकी वजह से उन्हें 11वीं शरीफ की फातिहा को लेकर बहुत परेशानी होती है। तो वो लोग किसी और से फातिहा करवाते हैं अपने घरों में, लिहाजा ख़ुद फातिहा नहीं करते। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको तफसील से बताऊंगी कि 11वीं शरीफ की फातिहा करने का तरीक़ा क्या है और 11वीं शरीफ की फातिहा किसके नाम से होती है। इससे पहले दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करके अपने दोस्तों में इस मालूमात को ज़रूर शेयर कीजिएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, 11वीं शरीफ की फातिहा पीरों के पीर सुल्तानुल औलिया हज़रत गौसे पाक सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैहिस्सलाम के नाम से होती है और ये फातिहा बहुत ही आसान है। आप आसानी के साथ अपने घर गौसे पाक की 11वीं शरीफ की फातिहा कर सकते हैं। दोस्तों 11वीं शरीफ की फातिहा पढ़ने के लिए सबसे पहले बावज़ू होकर जा नमाज बिछाकर काबा शरीफ की तरफ मुँह करके बैठ जाएं और जिस भी चीज़ पे फातिहा करना चाहते हैं, जैसे मिठाई या खाने पीने का कोई सामान, उसको सामने रख लें। दोस्तों, फातिहा और नज़र व नियाज़ हर उस चीज़ पे कर सकते हैं जिसका खाना जायज़ है। दोस्तों, इसके लिए किसी ख़ास खाने का पकाना ज़रूरी नहीं है, लिहाजा आपको जो भी सही लगे वो आप पकाकर इसाले सवाब कर सकते हैं, उस पे फातिहा करा सकते हैं। चाहे आप खीर पूरी पका लें या बिरयानी पका लें या आपकी जो भी मर्ज़ी हो वो आप पका के फातिहा करवा सकते हैं। दोस्तों, और ये फातिहा मर्द या औरत कोई भी दे सकता है। बेहतर ये होगा कि जो सही कुरान पाक पढ़ सकता है वो फातिहा पढ़े, जिसमें गलती की कोई गुंजाइश ना रहे। हो सके तो खुशबू के लिए अगरबत्ती जला लें। अगर अगरबत्ती मुमकिन ना हो तो लोबान भी ले सकते हैं। फिर अपने कपड़ों पर नॉन अल्कोहलिक इत्र लगा लें और उसके बाद फातिहा शुरू करें। दोस्तों, अब आपने जो भी खाना पकाया है उसे अपने सामने रखें और अब आप जा नमाज पर बैठ जाएं। और फिर किसी को कुरान पाक की सूरतें ज़ुबानी याद नहीं हैं तो किसी भी पंसूरा को लेकर बैठ जाएं और उसमें देखकर भी पढ़ सकते हैं। दोस्तों, अब सबसे पहले कोई सा भी दुरूद पाक 3 मरतबा पढ़ लीजिए। वैसे आप दुरूद शरीफ जितनी बार भी पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं। अब आप सरकारे गौसे पाक की फातिहा दे रहे हैं तो आप दुरूद गौसिया भी पढ़ सकते हैं। दोस्तों, दुरूद गौसिया कुछ इस तरह है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मआदिनिल जूदी वल करम व अलैहि व बारिक व सल्लिम। दोस्तों, इसके बाद कोई भी कुरान पाक की सूरत पढ़ें या आप एक बार आयतल कुर्सी भी पढ़ सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनातु वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्दि मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्नि यअलमु मा बैना ऐदिहिम व मा ख़ल्फ़हुम वला युहितून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वशिया कुर्सियुहु समावाति वल अर्दि वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलियुल अज़ीम। दोस्तों, इसके बाद 1 मरतबा सूरे काफिरून पढ़ें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदूना मा अअबुद वला आना आबिदुम
ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی الدین۔ دوستو اس کے بعد 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ دوستو اس کے بعد 1 مرتبہ سورہ فلق پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ دوستو اس کے بعد 1 مرتبہ سورہ ناس پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ اس کے بعد 1 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ دوستو اس کے بعد سورہ بقرہ کی الف لام میم سے لے کے اولئک هم المفلحون تک کے پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ہم المفلحون۔ دوستو پھر اتنا سب کچھ پڑھنے کے بعد آخر میں آیت خمسہ پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وإلہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم ان رحمت اللہ قریب من المحسنین وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین مکان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسولہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ دوستو اب ایک بار کوئی سبھی درود پاک پڑھ لیں یا پھر درود غوثیہ پڑھ لیں۔ دوستو اس کے بعد سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ الفاتحہ۔ الفاتحہ کہتے ہوئے ہاتھ اٹھائیں اور کہیں، یا اللہ میں نے جو کچھ بھی پڑھا، چند صورتیں پڑھیں، چند آیتیں پڑھیں۔ دوستو اگر آپ نے پہلے سے ہی کچھ پڑھ کے رکھا ہے اور اس کو بھی غوث پاک کو بخشنا چاہتے ہیں تو اس کا بھی نام لے لیجیے گا۔ مان لیجیے کہ آپ نے 1 پارہ پڑھا یا پھر 10 پارے پڑھے ہیں یا پھر کچھ درود پاک پڑھا ہے یا پھر سورہ یاسین پڑھا ہے یا پھر سورہ ملک پڑھا ہے، اور اگر اسے بھی سرکار غوث پاک کے نام سے بخشنا چاہتے ہیں تو کچھ یوں کہیں کہ یا اللہ میں نے 1 پارہ یا 10 پارے پڑھے ہیں، سورہ یاسین یا سورہ ملک پڑھی ہے، اس کو پڑھنے میں جو کچھ بھی غلطی ہو گئی ہے اسے اپنے رحم و کرم سے معاف فرما دے، اور ان سب چیزوں کا ثواب سب سے پہلے ہمارے پیارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نذر کرتا ہوں، اور پھر پنجتن پاک کو نذر کرتا ہوں اسے تو قبول فرما لے، اور آپ کے صدقے طفیل تمام انبیاء اکرام کو، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو، اور 313 رسولوں کو، صحابہ اکرام کو، ازواج مطہرات کو، شہداء اکرام کو، تابعین تبع تابعین کو، 12 اماموں کو، طریقت کے 4 اماموں کو، اور آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک کے جتنے بھی اولیاء، علماء، شہداء اس دنیا میں تشریف لائے ہیں سب کو نذر کرتا ہوں یا کرتی ہوں، اسے تو قبول فرما۔ شہداء کرب و بلا میں جو 72 لوگ شہید ہوئے ہیں ان سب کو نذر کرتی ہوں، اسے تو قبول فرما، آمین۔ دوستو بس اتنا کہنے کے بعد آپ بالخصوص پیروں کے پیر حضرت سرکار غوث پاک کا نام لیں گے کچھ اس طرح سے،
یا اللہ میں نے جو کچھ بھی پڑھا ان سب کا ثواب بالخصوص پیروں کے پیر روشن ضمیر سلطان الاولیاء حضرت غوث پاک سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو نذر کرتی ہوں، اسے تو قبول فرما لے، آمین۔ اور یا اللہ اس دار فانی سے دار بقا کی طرف جتنے بھی لوگ ایمان کی حالت میں کوچ کر چکے ہیں وہ تمام کی ارواح پاک کو نذر کرتی ہوں تو اسے قبول فرما۔ اس کے بعد دوستو آپ اپنے خاندان میں جن لوگوں کو بھی ایصال ثواب کرنا چاہتے ہیں کچھ اس طرح سے بخشیں۔ یا اللہ اس کا ثواب میرے دادا یا دادی، میرے نانا یا نانی اور آپ کے جو کوئی بھی انتقال کر چکے ہیں اس کا نام لے کر بخشیں، اور اس کے بعد کچھ اس طرح دعا مانگیں۔ یا اللہ میرے فلاں بن فلاں، یہاں آپ کو اپنے اپنوں کا نام لینا ہے جو انتقال کر چکے ہیں، ان کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما۔ یا اللہ ان کی قبر میں نور کی بارش کر دے۔ یا اللہ ان کے تمام گناہ کبیرہ اور صغیرہ کو معاف فرما۔ یا اللہ ان کی خطاؤں کو معاف فرما۔ یا اللہ ان پہ اپنا فضل فرما۔ یا اللہ پیارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے میری دعا کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے، آمین۔ بس دوستو یہی ہوا 11ویں شریف کی فاتحہ کا مکمل طریقہ۔ دوستو اب یہ فاتحہ کے بعد آپ اپنی کوئی بھی خاص حاجت یا مراد کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور پنجتن پاک اور سرکاری غوث پاک کا وسیلہ لے کے دعا مانگے، انشاءاللہ آپ کی حاجت یا مراد پوری ہو جائے گی۔ سرکاری غوث پاک کی 11ویں شریف کی فاتحہ کی برکت سے اللہ آپ کو ضرور عطا کرے گا، تو یہ فاتحہ کے بعد اپنی حاجت کی دعا مانگنا بالکل بھی مت بھولیے گا۔ امید کرتی ہوں دوستو کہ یہ طریقہ آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ میں نے بے حد آسان طریقہ آپ کے سامنے پیش کیا ہے، اور اگر پھر بھی آپ کو کچھ سمجھ میں نہ آیا ہو یا آپ کے دل میں کوئی سوال ہے تو آپ مجھے کمنٹ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ میں آپ کے سوالوں کا جواب دینے کی پوری کوشش کروں گی۔ دوستو آج کی یہ ویڈیو بہت ہی خاص اور بہترین ہے، اسے دوسرے سنی مسلمانوں کو ابھی کے ابھی شیئر کر دیجیے۔ ایسی مزید ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو ابھی کے ابھی سبسکرائب کر دیجیے۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو اور ہم سب کو دونوں جہانوں کی خوشیاں نصیب فرمائے، آمین، اللہم آمین۔ انشاءاللہ پھر ملتی ہوں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔